वो 1000 मेट्रिक टन चावल फ्री में नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने अफ्रीका को भेज दिए। उनकी इकोनॉमी हमसे बहुत बड़ी है, जिसकी वजह से वो जाके रफाल खरीद लेते हैं। आपकी औकात नहीं, घर में नहीं है दाने, अम्मा चली भुनाने, हमारी वाली बात आ जाती है। पहले तो ये कोई जंग नहीं थी, दिस वाज अ नियर वॉर। लेकिन ये फैक्ट है कि उन्होंने पहले 9 टारगेट्स एक्वायर किए, फिर आपके 11 बेसिस पे किया। तो ना हमने कोई जंग जीती, ये कोई ऐसी जंग नहीं थी, कॉन्फ्लिक्ट। भारत ने बांग्लादेश को ऐसा करारा जवाब दिया है कि बांग्लादेश की 7 नस्लें याद रखेंगी। भारत ने चावल भिजवाए तो जरूर हैं, लेकिन बांग्लादेश को नहीं, बल्कि अफ्रीका के एक छोटे से शहर को। इसे कहते हैं भिगो भिगो के मारना। ये मुसलसल चौथा जश्न आज़ादी है जो फौज इस कौम को मनाने नहीं दे रही। इस शख्स ने 3 साल में जितना पाकिस्तान का नुकसान किया है ना, आज तक कोई पाकिस्तान का आर्मी चीफ नहीं कर सका। मार्शल लॉ लगाने वाले भी नहीं कर सके जो इसने कर दिया। यार क्या जबरदस्त बात की एनके रिबॉर्न ने, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। मार्का हक की फातिहाना तकरीब जो जारी है उससे याद आया, जंग की फतह भी झूठ थी और सिंतास मुआहदा अब तक मुअत्तल है। डॉग फाइट की वायरल सभी वीडियोस झूठ थी। भारत पर क्रूज मिसाइल फेंकने की खबर भी झूठ थी। भारत ने बांग्लादेश पर ऐसा नमक छिड़का है कि जिसकी जलन कई सालों तक रहेगी। अगर एहसास हुआ कि हम नीचे जा रहे हैं तो हम फिर आधी दुनिया को अपने साथ ले जाएंगे। यार आधी दुनिया आपको अब कनखियों से नहीं देखेगी, बिल्कुल देखेगी, और शक की निगाह से नहीं देखेगी कि ये आप कर क्या रहे हैं। और फिर ये बात वो शख्स कर रहा है जिसका हाथ न्यूक्लियर बटन पे है। पहले जो बांग्लादेश इंडिया को आंखें दिखा रहा था, अब इंडिया से चोरी छुपे जो है वो चावल मांग रहा है। नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर जो है वो पाकिस्तान के अंदर अलग अलग रिपोर्ट सामने आ रही है और उसमें कहा जा रहा है कि जो भी पाकिस्तान ने क्लेम किए थे सारे के सारे गलत थे। और उसको लेकर यहाँ पर बात हो रही है कि 1965 वाला भी जो क्लेम है वो भी गलत है। 71 में तो कुछ कर नहीं पाए, सरेंडर कम्प्लीटली था, उसके सारे फुटेजेस है, वीडियोज़ है। तो इसी को लेकर चीज़ ये है कि उसमें भी वो कुछ नहीं कर सकते, कारगिल वाले में कुछ नहीं कर सकते। लेकिन ये जो ऑपरेशन सिंदूर के बाद जो 4 दिन वाली चीज़ चली उसमें वो क्लेम करते, लेकिन उसमें पता चल गया कि कोई चीज़ इंडिया को कोई नुकसान हुआ ही नहीं है। और देखिए कई सारी खुफिया रिपोर्ट अब सामने आ रही है जिससे ये पता चलता है। और बात ये भी हो रही है कि देखिए इंडिया एक जो है इकोनॉमिकली बड़ा पावर बन रहा है, तो दिक्कत ये है पाकिस्तान के लिए कि पैसा ज़्यादा है इंडिया के पास, तो ऑब्वियसली वो रफ़ाल ख़रीद लेता है, S-400 ख़रीद लेता है और भी कई सारी चीज़ें भविष्य में भी खरीदेगा। लेकिन दिक्कत जो चलेगी वो पाकिस्तान को चलेगी। अब अच्छी बात तो पाकिस्तान के लिए यही है कि रिलेशन अच्छे मेंटेन करके रखे जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है फ़िलहाल। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, सुपर थैंक्स के ज़रिए हमें मदद करना ना भूलें। ये मुसलसल चौथा जश्न आज़ादी है जो फौज इस कौम को मनाने नहीं दे रही। इस शख्स ने 3 साल में जितना पाकिस्तान का नुकसान किया है ना, आज तक कोई पाकिस्तान का आर्मी चीफ नहीं कर सका। मार्शल लॉ लगाने वाले भी नहीं कर सके जो इसने कर दिया है। जो बढ़ के ये अमेरिका में और ब्रसल्स में मार के आया है, ये चैलेंज है मेरा, इसको यही बढ़ के परेड ग्राउंड में खड़े होकर मार के दिखा दे। ऑल इन ऑल पावर है ना, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई अदालत नहीं है, कोई इदारा नहीं है इसको पूछने वाला। ये वो बढ़ के जो बाहर मार के आया है यहाँ मार दे। तो वो शख्स जिसको अपने इदारे में ऐसे खुदा की तरह देखा जाता है, वो चाहता है कि पूरा मुल्क भी उसको यही समझे। गॉड कम्प्लेक्स हो चला है, इसलिए चाहता है कि इमरान खान का नाम ना हो इस दिन में, हर चीज मेरे बारे में हो। इस बार अरब रुपया झोंका गया है कि किसी तरीके से एक मोमेंटम बनाया जाए। जश्न आजादी को हाईजैक किया जा रहा है मार्का हक। यार क्या जबरदस्त बात की एनके रिबॉर्न ने, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। मार्का हक की फातिहाना तकरीब जो जारी है उससे याद आया, जंग की फतह भी झूठ थी और सिंतास मुआहदा अब तक मुअत्तल है। कमरान बशीर पायलट वाली सारी कहानी झूठ थी। बरामद का जखीरा तबाह करने की खबर झूठ थी। शिवानगी सिंह की गिरफ्तारी की खबर झूठ थी। कोई पाकिस्तानी जहाज भारतीय दूध में नहीं गया। मुख्तलिफ सेक्टर्स पर पेशकदमी की खबर भी झूठ थी। 250 भारतीय फौजी मारे जाने की खबर भी झूठ थी। बठिंडा, श्रीनगर, गुजरात समेत 12 एयर बेसिस की मुकम्मल तबाही की खबर भी झूठ थी। पाकिस्तान के दिल्ली ड्रोन भेजने की खबर भी झूठ थी। डॉग फाइट की वायरल सभी वीडियोस झूठ थी। भारत पर क्रूज मिसाइल फेंकने की खबर भी झूठ थी। इसकी तस्दीक की जा सकती है, आप जाके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जो मैंने सारी बातें की है ना, ये सवाल पूछ लें। ये परेशान कुन गुफ्तगू है, इंतहाई परेशान कुन। बड़ा दुख हुआ मुझे सुनकर कि इस कदर गैर जिम्मेदाराना बातचीत जो है वो आपका मिलिट्री चीफ कैसे कर सकता है।
چیف سیکرٹری پنجاب اس طرح کی بات کرے تو میں کہوں کہ میں ایک سوال پوچھوں گا، بھائی صاحب آپ کہاں پڑھتے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ سوال بنتا ہے کہ یہ تو سراسر جہالت کے زمرے میں آتا ہے کہ آپ کسی غیر ملک میں کھڑے ہو کے، گو کہ انہوں نے کیمرے بند کروا دیے، موبائل فونز ایک سائڈ پر کروا دیے، نو ریکارڈنگ، نو نتھنگ، تو آپ کو اینٹیسپیٹ کرنا چاہیے تھا کہ یہ چیز باہر نکل سکتی ہے. باہر نکلی، پوری دنیا تک پہنچی. آپ نے ایک ایک بات جو اس میں کی وہ انتہائی غلط تھی. یاد رکھیے یاسر صاحب، ایٹمی ہتھیار، جی یہ میں اس لیے گزارش کر رہا ہوں، یہ میرا سبجیکٹ تھا. فارن پالیسی، فارن افیئرز، انٹرنیشنل ریلیشنز، یہ پولیٹیکل سائنس کے ریلم میں آتی ہیں ساری چیزیں. یہ ایک پالیسی کا نام ہے، یہ ویپن کا نام نہیں ہے. صحیح. اس کو بطور پالیسی استعمال کرتے ہیں، یہ ایک ڈیٹرنٹ ہے، اس کو بطور ہتھیار استعمال نہیں کرتے. یہ کہنا کہ ہمیں اگر احساس ہوا کہ ہم نیچے جا رہے ہیں تو ہم پھر آدھی دنیا کو اپنے ساتھ لے جائیں گے. یار آدھی دنیا آپ کو اب کنکھیوں سے نہیں دیکھے گی، بالکل دیکھے گی، اور شک کی نگاہ سے نہیں دیکھے گی کہ یہ آپ کر کیا رہے ہیں. اور پھر یہ بات وہ شخص کر رہا ہے جس کا ہاتھ نیوکلیئر بٹن پہ ہے. گو کہ یہ ملٹی ٹریگرڈ یہ آپ کا یہ سلسلہ ہے، لیکن ہیڈ تو وہی ہے نا، فائنل کمانڈ تو وہیں سے آئے گی. فار آل پریکٹیکل پرپزز ہی از دا کمانڈر ان چیف، ہی از دا فیلڈ مارشل. اب ساری کی ساری افواج اس کے انڈر ہیں. وہ جب کہے گا کہ یہ کرنا ہے تو پھر وہ ہوگا. اور اگر دیکھا جائے آئین کو، تو آئین میں آپ کا کمانڈر ان چیف جو ہے وہ تو پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے، جس کی میرا خیال ہے تھانہ کوسار کا ایس ایچ او نہیں مانتا ہوگا. یہی میں پوچھنے لگا کیا ان کی کوئی سنتا بھی ہے؟ تو اس صورتحال میں، اس انتہائی دگرگوں صورتحال میں یہ بیان دینا انتہائی خطرناک. پہلے ہی ہمیں پورٹرے انہوں نے کیا ہوا ہے روگ سٹیٹ کے طور پہ، پھر آپ اوپر سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسٹ کی طرف سے حملہ آور ہوں گے آپ پہ. یہ یاد رکھنا. تو اس میں بنگلہ دیش کے لیے بھی تو پرابلمز کریٹ اب ہوں گی. بنگلہ دیش میں کیا، ڈو یو ہیو ٹروپس دیر آن گراؤنڈ؟ آپ کے بوٹس ہیں وہاں پہ، ٹروپس ہیں؟ آفیشلی ناٹ. آفیشلی نہیں تو پھر ان آفیشل کیا ہوتا ہے؟ اب اس بات کو پورٹرے کس طرح کیا جائے گا؟ اور انڈین میڈیا دیکھیں، اچھا خاصا سوتا ہوا انڈین میڈیا پھر سے جاگ اٹھا، وہ پورٹرے کر رہا ہے اس روگ اسٹیٹ کو. جی جی دیکھیں نا. اب یہ کہنا کہ وہاں پر اگر آپ کے ٹروپس نہیں ہیں تو کیا آپ کے وہاں پر ایسٹس ہیں؟ انڈین دھیان تو ادھر ہی جائے گا. انڈین دھیان ہی نہیں، ہر ایک کا دھیان ہے. اور خدا نہ خواستہ، میری جان اس بات پہ اٹکی ہوئی ہے، اللہ نہ کرے امبانی کے ہاں کوئی واقعہ ہو جائے، کوئی دھماکہ ہو جائے. دیکھیں امبانی کا، اڈانی کا، کسی کا بھی نام لے کر انہوں نے ایک طرح سے ایک پرائیویٹ گفتگو ڈھکے چھپے لفظوں میں کروائی جا سکتی ہے کسی بھی ڈیپیوٹی سے، کسی نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4 سے. ٹھیک ہے، خود نہیں کرنی زیب دیتی آپ کو کہ آپ بات ٹھیک کر رہے ہیں ایک لحاظ سے کہ آپ ہمارا بزنس تباہ کرنے کی کئی دفعہ دھمکیاں دے چکے ہیں کہ ہم آپ کی پورٹ کو پیرالائز کر دیں گے پہلے حلے میں. بالکل ٹھیک ہے جناب. تو اس کے جواب میں ہمارا کوئی افسر اٹھ کے یا ہمارا کوئی اہم عہدیدار، اول تو یہ بات آپ کے وزیر دفاع کے منہ سے نکلنی چاہیے. جو لوگ ہیں انفارچونیٹلی ابھی کی جو صورتحال سمجھ آ رہی ہے، وہ کسی تحریک چلانے میں انٹرسٹڈ نظر نہیں آتے، بلکہ وہ اپنے آپ کو جیل میں جانے سے بچانے کی کوششوں میں اس ٹائم مشغول نظر آ رہے ہیں. جب صورتحال اتنی گھمبیر ہو جاتی ہے کہ ایک بندہ جس نے اس قوم کو سیف ہونے کا احساس دلایا، دہشت گردی ختم کی، امن اس ملک میں آیا، ڈرون حملے ختم ہوئے، لوگوں کو احساس ہوا کہ کوئی ہمیں اون کرتا ہے، اس شخص کو جیل میں ڈال دیا گیا، تو اب پورا ملک ایسے ہے جیسے لوگ یتیم ہو گئے ہیں. یقین مانے صورتحال اس ٹائم یہ ہے کہ جیسے پوری قوم کا باپ اس دنیا میں نہ رہا ہو، ایسی صورتحال ہے. آپ بلوچستان کے حالات دیکھ لیں، آپ خیبر پختونخوا کے حالات دیکھ لیں، آپ کو یہی چیز نظر آئے گی. پنجاب میں لوگ بول نہیں رہے، لیکن غربت کے جو حالات ہیں آپ تصور نہیں کر سکتے. سندھ میں بھی یہ حالات ہیں، آپ تصور نہیں کر سکتے. اوپر سے ٹسوری جیسے لوگوں کو فوج نے قوم کے اوپر مسلط کر کے صرف یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ سیاستدان تو ہوتے ہی اس طرح کا کچرے کا ڈھیر ہیں، اس سے زیادہ ان کی کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہے. یہ کیونکہ کمپنی کا ایک ہمیشہ سے رہا ہے کہ ہم نے جو سیاستدان ہے اس کو ہم نے کم تر کر کے دکھانا ہے، اس کو ہم نے غلیظ کردار والا دکھانا ہے.
تاکہ ہم لوگ بہتر نظر آئیں, ہم اونچے نظر آئیں, ہم اوپر نظر آئیں. یہ ہمیشہ سے فوج کا موڈس آپرینڈی رہا ہے. لیکن میں یہاں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ مجھے جو صورتحال نظر آ رہی ہیں وہ بڑی خراب ہوتی نظر آ رہی ہیں. حافظ صاحب اس ٹائم طاقت کے نشے میں چور ہیں, انہیں اندازہ نہیں ہے. اوپر سے ان کے پالیسی اتنے زیادہ ہیں. دیکھیں نا, ایک بندے کا ایسا خوف ہے. ابھی میں آج ایک صدام حسین کا ایک کلپ دیکھ رہا تھا 1979 کا. اس میں وہ ایک جگہ خطاب کر رہا ہے, کسی ہال میں بیٹھے ہوئے کافی زیادہ لوگ ہیں, اور وہاں پہ وہ کہتا ہے کہ میں بھی کچھ لوگوں کے نام لوں گا, آپ کھڑے ہو جائیں, پارٹی کے منشور یا پارٹی کے حوالے سے کیا ہے وہ بتائیں, اور پھر آپ یہاں سے ہال سے باہر نکل جائیں. ایسے ہی ہوتا ہے, ایک کھڑا ہوتا ہے, دوسرا کھڑا ہوتا ہے, تیسرا کھڑا ہوتا ہے. اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ سارے لوگوں کو باہر لے جا کے گولی مار دی گئی تھی یا مار دیا گیا تھا, کہ وہ لوگ ہیں جو پارٹی سے شاید غداری کر رہے تھے یا کیا. یہ جو ہوتے ہیں نا ڈکٹیٹرز, ان کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ جو میرے مخالف ہوگا وہ واجب القتل ہے. 100% حافظ کی یہی